کوئٹہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کوئٹہ پہنچ چکے ہیں اور آج یہ براہ راست مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کوئٹہ لاہور کوئٹہ رجسٹری سپریم کورٹ، جہاں پر آج نئی عمارت کا افتتاح کیا جائے گا اور آج کوئٹہ رجسٹری میں بھی اہم مقدمات کی سماعت بھی کریں گے۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، چیف جسٹس کوئٹہ پہنچے ہیں اور کوئٹہ سپریم کورٹ رجسٹری جس کی نئی عمارت کا اب سے کچھ دیر بعد افتتاح بھی کریں گے، اور یہ مناظر براہ راست آپ دیکھ سکتے ہیں کوئٹہ پہنچنے کے مناظر ہیں جب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کوئٹہ پہنچے ہیں اور اب سے کچھ دیر بعد افتتاح کریں گے اس نئی عمارت کا کوئٹہ رجسٹری کی۔ ان کے ساتھ جسٹس آصف سعید کھوسا بھی موجود ہیں اور ان کا استقبال کیا گیا اور اب کچھ دیر بعد اس نئی عمارت کا افتتاح کریں گے، اور یہ نئی عمارت کوئٹہ سپریم کورٹ رجسٹری کی ہے۔ کوئٹہ سپریم کورٹ رجسٹری میں آج اہم مقدمات کی سماعت بھی کریں گے، دو روزہ یہ دورہ ہے، آج یہ پہنچے ہیں، کل بھی کچھ مقدمات کی سماعت ہوگی اور ان کا باقی دورہ بھی اسکیڈول ہے۔ فضل تواب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات لیتے ہیں۔ فضل بتائے گا، چیف جسٹس ثاقب نثار اس وقت کوئٹہ پہنچ چکے ہیں، افتتاح کب کیا جائے گا اور اس کے بعد کی کیا مصروفیت ہوں گی؟ جی بالکل، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار دو روزہ دورے پر آج کوئٹہ پہنچ چکے ہیں۔ اس وقت وہ نجی ہوٹل پہنچے جہاں پر صوبائی وزیر داخلہ سلیم کوسا اور صدر سپریم کورٹ بار ایسوسیشن امان اللہ کندرانی نے چیف جسٹس کا استقبال کیا۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار جو ہے وہ کل سپریم کورٹ کے جو کوئٹہ رجسٹری میں عمارت ہے اس کی افتتاح کریں گے، جبکہ ساتھ ہی ساتھ یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ سول اسپتال کا دورہ بھی کرے، جہاں پر ایم ایس سول اسپتال کی جانب سے گزشتہ روز ہی جو سول اسپتال میں ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے اور تمام جو پیرامیڈیکل اسٹاف ہے، ڈاکٹرز ہیں اور نرسنگ اسٹاف ہے، ان کی چھٹیاں منسوخ۔ بہت شکریہ فضل تباب، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔